तहरीक इंसाफ पे पाबंदी लगाना आपके बस की बात नहीं है। आपके और तहरीक इंसाफ के बीच में 25 करोड़ अवाम है। ये गद्दार की बातें बंद करो, इमरान खान को बाहर निकालो। आज वो बाइज्जत बरी हो गया है साइफर केस से। जिसने गद्दार कहा उससे कोई पूछने वाला है? कौम के मैंडेट पे किसने डाका डाला? आज अडयाला से एक ही मैसेज है, पाकिस्तान को सियासी इस्तेहकाम की जरूरत है। इमरान खान साहब हमेशा से पाकिस्तान में दहशतगर्दी के भी खिलाफ है और अपने लोगों के खिलाफ हर किस्म के ऑपरेशन के भी खिलाफ है। ऑपरेशन तभी करना चाहिए जब वो सूबा और वहां के अवाम वो समझे कि अब इसकी जरूरत है, या उनकी उसमें सपोर्ट और उनकी मदद और उनकी आशीर्वाद हासिल हो। खैबर पख्तूनख्वा की सूबाई हुकूमत ने भी जो सूबाई असेंबली की करारदाद आई है कि किसी भी नए ऑपरेशन के लिए खैबर पख्तूनख्वा की अवाम अभी तैयार नहीं, क्योंकि माजी में जितने ऑपरेशन हुए हैं उससे बहुत से मसाइल पैदा हुए हैं। और कल जो लोग निकले हैं अमन के लिए वो कि सिर्फ तहरीक इंसाफ के लोग नहीं थे, उसमें हर जमात के लोग थे, हर तबका फिक्र के लोग थे, और सारे सियासी नहीं गैर सियासी भी बेशुमार लोग थे। कोई सियासत के लिए नहीं आया था, अपने इलाके, अपने बनू, अपने खैबर पख्तूनख्वा की अमन के लिए वो खड़े थे। तो इसलिए हम सब कल के वाक़ये की पुरजोर मजम्मत करते हैं। एक बार फिर बता दूं, खान साहब ने बहुत गम और गुस्से का और अफसोस का इजहार किया है, और किसी भी सूरत में इस बात की इजाजत नहीं दी जा सकती कि पाकिस्तानी अवाम अमन की ख्वाहिश, अमन के लिए निकले और वो गोलियों का निशाना बने, वजह चाहे कोई भी। पाकिस्तान की हिफाजत के लिए, पाकिस्तान की सालमियत के लिए, अपने मुल्क, अपने सूबे के अमन के लिए हमारी हुकूमत और हमारी अवाम हमेशा दहशतगर्दी के खिलाफ खड़े रहे हैं। मुल्क दुश्मनों के खिलाफ, पाकिस्तान के दुश्मनों के खिलाफ सीसा पिलाई हुई दीवार की तरह अपने पाक फौज के साथ खड़े रहे। लेकिन फेडरल हुकूमत को और हमारे इदारों को इस बात का एहसास करना होगा कि पख्तूनख्वा की अवाम इस रोज की दहशतगर्दी से, इस मारामारी से, इस बंदूक बरदारी से, इन चीजों से तंग आए हुए। वो अमन चाहते हैं। वो कहते हैं कि हमें हमारे बच्चों को कलम दो, हमें रोजगार दो। हमारे बच्चे पराई लड़ाई का ईंधन नहीं बनना चाहते। पिछले 40 साल से ये हो रहा है। बाजवड़ में जो हुआ, ममन में, वजीरिस्तान में, नॉर्थ साउथ, पाड़ा चिनार में, पेशावर वैली में, मर्दान में, हर जगह जहां भी खून गिरता है वो बेगुनाह पाकिस्तानी का गिरता है। यहां हम ये बात भी कहना चाहते हैं कि इस वक्त इस दहशतगर्दी के अफरेद से लड़ने के लिए, इससे निजात हासिल करने के लिए पूरी कौम को एक होना होगा, इकट्ठा होना होगा। जहां जहां दहशतगर्दी के खिलाफ हमारा पाक फौज का या पुलिस का या किसी भी इदारे का कुछ सिपाही या जवान लड़ता है, वो अकेला नहीं है, कौम पीछे है। लेकिन उसके लिए जरूरी है कि मुल्क में पॉलिटिकल स्टेबिलिटी हो। ये कैसे हो सकता है कि मुल्क का सबसे बड़ा लीडर, सबसे बड़ी जमात का बानी वो जेल में हो? बेगुनाह 350 दिन तकरीबन होने वाले हैं। बेगुनाह 300 दिनों से ज्यादा आप उसको जेल में डालें, उसकी पार्टी को तहस नहस कर दें, उसके लोगों को गिरफ्तार किया जाए, खवातीन को पाबंद सलासिल किया जाए, और जुल्म बालाए जुल्म ये, सितम बालाए सितम ये, कि ना सिर्फ ये बल्कि आप आर्टिकल 6 लगाओ, इमरान खान पे आर्टिकल 6 लगाओ। सुप्रीम कमांडर ऑफ द आर्म्ड फोर्सेस साबिक सदर इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान आरिफ अली पे आर्टिकल 6 लगाओ। साबिक डिप्टी स्पीकर बलोचिस्तान से, बलोचिस्तान को इज्जत दी इमरान खान साहब ने, डिप्टी स्पीकर का ओहदा दिया कासिम सूरी का, वहां से चेयरमैन सेनेट को कामयाब कराया गुजरानी साहब को।
بجائے اس کے کہ بلوچستان کے زخموں پہ ہم مرہم رکھیں، اس کے ایک ثبوت پہ آرٹیکل 6 لگاؤ، اس سے ملک مضبوط ہوگا۔ یہ جو یہ مشورے شہباز شریف صاحب کو دے رہے ہیں، وہ ان کی سیاست، ان کی جماعت اور ان کی پاکستان میں ان کی جتنی لیگیسی ہے اس کے دشمن ہیں۔ جو کسی سیاسی حکومت کو یہ کہیں کہ اپنی سیاسی جماعت پہ پابندی لگاؤ، تحریک انصاف پہ پابندی لگانا آپ کے بس کی بات نہیں ہے، کیونکہ آپ کے اور تحریک انصاف کے بیچ میں 25 کروڑ عوام ہے۔ 25 کروڑ عوام کا غالب مینڈیٹ عمران خان اور تحریک انصاف کے ساتھ ہے۔ اس لیے آج اڈیالہ سے ایک ہی میسج ہے، اگر ملک میں سٹیبلٹی چاہتے ہو، امن چاہتے ہو، اگر چاہتے ہو کہ ملک میں استحکام آئے، باہر سے فورن انویسٹمنٹ آئے، پاکستان کی انڈسٹری مضبوط ہو، لا اینڈ آرڈر مضبوط ہو، یہاں امن ہو، خوشحالی ہو، روزگار ہو، تو پھر آپ کو سیاسی استحکام لانا پڑے گا۔ میں 27 جولائی کو پچھلے سال جب پشاور ہائی کورٹ کے حکم سے 7 بار گرفتاری کے بعد رہا ہوا، میں نے پہلی بات یہ کی تھی سال پہلے، اور آج بھی وہ بات اڈیالہ میں اپنے لیڈر سے ملنے کے بعد کہہ رہا ہوں، دوبارہ دوہرا رہا ہوں، پاکستان کو سیاسی انتقام کی نہیں، پاکستان کو سیاسی استحکام کی ضرورت ہے۔ جتنی جلد اس بات کو سمجھ لو گے اتنے جلد پاکستان مضبوط ہوگا، یہاں استحکام آئے گا، ملک آگے جائے گا۔ حاصل وصول یہ ہے، عمران خان کو باہر نکالو، اسیران کو باہر نکالو، تحریک انصاف کو اس کا مینڈیٹ دو، یہ غدار کی باتیں بند کرو۔ اگر ملک سے باہر بھی کوئی پاکستانی بیٹھا ہے، مجھے اس کی بات پسند نہیں آئے گی، نظریے کا اختلاف ہوگا، لیکن میں کون ہوتا ہوں اور آپ کون ہوتے ہیں کسی کو غدار کہنے والے؟ پاکستان کی گلی اور کوچوں میں اور چوکوں میں لوگوں پہ غداری کے آپ بینر نہ لگائیں۔ ہو سکتا ہے وہ ہم سے زیادہ محب وطن پاکستانی ہو، آپ ان کی بات تو سنیے، تو پاکستان کو واپس آنے کا موقع دیجئے، عدالت کے سامنے پیش ہونے دیجئے۔ جس شخص نے کوئی جرم نہیں کیا، جب تک عدالت سے کوئی چیز ثابت نہ ہو، دیکھیے بہت بڑی گالی ہے کسی کو غدار کہنا، کسی کو ملک دشمن کہنا۔ میرے لیڈر عمران خان کو، وزیر اعظم پاکستان کو آپ نے غدار کہا، آپ نے ملک دشمن کہا، اس پہ سائفر کا غلط کیس چلایا، 300 دنوں سے جیل میں رکھا، آج وہ باعزت بری ہو گیا ہے سائفر کیس سے۔ مجھے یہ بتائیں، جس نے غدار کہا، جس نے ملک دشمن کہا، اس سے کوئی پوچھنے والا ہے؟ آج اگر سپریم کورٹ نے فیصلہ تحریک انصاف کے حق میں کر دیا ہے ریزرو سیٹس کا، الیکشن کمیشن کو سپریم کورٹ کے فیصلے پہ عمل کرنا چاہیے، خواتین کو ان کی سیٹیں دینی چاہیے اور تحریک انصاف کو ان کا مینڈیٹ واپس ملنا چاہیے۔ میں ہر پریس کانفرنس میں سپریم کورٹ کے باہر، اڈیالہ کے باہر، قومی اسمبلی میں ایک بات کر رہا ہوں کہ اس مسائل کا حل اس میں ہے کہ اس 8 فروری کے الیکشن کا آڈٹ کریں، اور جو 184 کی پٹیشن چیف جسٹس صاحب کے پاس سپریم کورٹ میں پڑی ہے، اس پہ آپ ایک جوڈیشل کمیشن بنائیے اور اس الیکشن کا آڈٹ کیجئے کہ 8 فروری کو قوم کے مینڈیٹ پہ کس نے ڈاکہ ڈالا۔ دیکھیں، عمران خان صاحب نے ہمیشہ مذاکرات کو ویلکم کیا ہے، لیکن اس میں میرے بھائی دو نکات ہیں، میننگ فل ہو اور مینڈیٹ کی واپسی، اسیران کی رہائی۔ لیکن آپ ہی بتائیے، آپ انصاف کیجئے، ایک طرف آپ مذاکرات کی بات کریں اور ایک طرف میرے لیڈر عمران خان اور ہماری جماعت کی سینئر لیڈرشپ پہ آرٹیکل 6 اور پارٹی پہ پابندی کی بات کریں، بات کچھ جچتی نہیں ہے۔ علی بھائی یہ بتا دیجیے گا کہ سوشل میڈیا پر خبریں چل رہی ہیں کہ عمران خان صاحب، بشرا بی بی نے کہا ہے کہ عمران خان صاحب کے اوپر تشدد ہوا ہے اور بشرا بی بی کو دھکے دیے گئے ہیں، یہ بشرا بی بی نے دیکھا ہے، کیا کہیں گے؟ دیکھیں، آج میں خان صاحب سے ملا ہوں، میرے نالج میں ایسی کوئی بات نہیں ہے، لیکن خدا نخواستہ اگر ایسا کچھ ہوا ہے تو اسٹرانگلی کنڈیم کرتے ہیں۔